عید کے موقع پر قبرستان جانے کی کوئی حقیقت ہے؟ نہیں، آج کل یہ رواج ہے، لوگ عید کے موقع پہ قبرستان جاتے ہیں، اس کو افضل سمجھتے ہیں، ثواب سمجھتے ہیں، تو اس رسم کو ترک کر دینا چاہیے. اگر ثواب یہ سنت سمجھ کے کریں گے تو یہ بدعت ہے، اور اگر سنت نہیں سمجھتے تو بھی ایک ایسی رسم ہے جس کو آہستہ آہستہ لوگ، یعنی بدعت کی طرف مفضی ہو رہی ہے، لوگ آہستہ آہستہ اس کا رواج پڑھ رہے ہیں، اس کو ترک کر دینا چاہیے.